انصاف کا اہتمام کیا جا رہا ہے پاکستان تحریک انصاف کے ممبر صوبائی اسمبلی میاں وارث کی جانب سے ایک بڑی ریلی کا اہتمام کیا گیا ہے. ریلی جھان سے اسٹارٹ ہوئی ہے اور سبتہ بعد مدنی چوک پہ آ کر اختتام پذیر ہو گئی ہے, جہاں پر میاں وارث کی جانب سے پاکستان کی آزادی کے دن کی مناسبت سے کیک کاٹا گیا ہے. اس وقت اس موقع پر پاکستان زندہ باد اور کشمیر بنے گا پاکستان کے نعروں سے فضا مکمل طور پر پھول اٹھی ہے. ہر طرف پاکستان اور کشمیر کے نعرے ہی اٹھ رہے ہیں. اس وقت میرے ساتھ بات کرنے کے لیے پی ٹی آئی کے ایم پی ہے, میں ہمارے ساتھ موجود ہیں. کیا کہیں گے ہر پاکستانی پاکستان کی آزادی کا بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں پورے پاکستان کو اہل اسلام کو 72واں یوم آزادی کی مبارکباد پیش کرتا ہوں, اور خصوصاً کشمیر بھائیوں کے لیے اظہار یکجہتی کرتا ہوں, کیونکہ جو بھارت نے کشمیر بھائیوں پر ظلم اور جبر کا جو بازار گرم کر رکھا ہے, ان شاء اللہ تعالیٰ سیسا سپلائی کی دیوار بن کر کھڑے ہوں گے. خود اس کے لیے ہمیں جو بھی قیمت چکانا پڑی ہم اس کے لیے بھی تیار ہیں. جب تک کشمیر آزاد نہیں ہوتا ہم ان شاء اللہ تعالیٰ کشمیر بھائیوں کے لیے ہر طرح کے لیے تیار ہیں, لڑنے مرنے تک ان شاء اللہ تعالیٰ تیار ہیں. کشمیر ان شاء اللہ آزاد ہوگا, کیونکہ ظلم کی جو انہوں نے اندھیری رات شروع کی ہوئی ہے اس کی جو طلوع ہے ان شاء اللہ تعالیٰ طلوع آفتاب ہوگا اور کشمیر کی آزادی پر ہوگا. پاکستانی قوم, پاکستان کا ہر ایک بچہ, ایک ایک جوان, نوجوان, بوڑھا کشمیری بھائیوں کے ساتھ کھڑا ہے. اور ظلم کی یہ تاریخ رات ایک روز ضرور ختم ہوگی اور پاکستانی کشمیریوں کی جدوجہد آزادی میں ان کے بھرپور چانا بچانا کھڑے ہیں, اور کشمیریوں کو بھارت کے غاصبانہ تسلط سے آزاد کروائیں گے. جبکہ اس وقت میاں وارث عزیز کی جانب سے پوری پاکستانی قوم کو جشن آزادی کا پیغام بھی دیا گیا ہے. آئیو بھی سارے کنڈا کر کیا.